حضرت سامعین السلام علیکم، تمامی حضرات کو جشن کی پرخروش مجھے کہ وارث لہجہ اور یہ جناب ناظم علی جیسے صاحب کے مقام سے خوش ہوں گے۔ اب دیکھیے آج پہلی مرتبہ جعفر صاحب نے فرمائش کی، میں کہا لوگ کہتے ہیں کہ وارث لہجہ انکار تکاتے سر کو جھکا کیا شام میں پیدا
جنگ شیر حوالے کرو. ارے کون ارے کون بدلا آئے گا جیسا ارے کون بدلا آئے گا تھال میں تلوار
کاش آ جاتی میں دستے آپ حال میں تر حوالے والے کہ بیریا ہم کا لچا
ارے جنت کے لو بھی سنائے ہماری پتی جنت کے لو بھی سنائے ہماری پتی عشق نہیں کٹائے ساری نتی نہ جائی جنت نہ جائی جنت انہی کے بازار میں کے ساری
چشمِ داریاں عشقوں کو روکے تھی مگر میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ پڑھتے ہی اکیلا شیر پڑھتے کافی ساری ذمہ داریاں عشقوں کو روکے تھی ساری ذمہ داریاں عشقوں کو روکے تھی تھے بہتر مرضی زنجیر کی جھنجھار یہ محاصل ہے اپنی محفل کا شعر میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد اس سے پہلے بھی اگر کچھ نہیں پڑھتے تو یہ شعر چاہتے تھا میں بس یہ دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ان کی بخشش کا وسیلہ یہی شعر پڑھے آواز اشکوں کو روکے مگر تھے بہار مسیح زنجیر کی چھنچھار کہ تھے بہار مسیح